السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خواتین حضرات, آج حسن بھائی نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے کیونکہ یہ چیزیں ہم نے کافی زیادہ منگوا لی ہیں. میں آپ کو بتا دوں ہمارے پاس کیا کیا ہے. یہ ہم نے ہول چکن دو رکھی ہوئی ہیں یہاں پر اسیب بھائی کے سامنے اور میرے سامنے. حسن بھائی کو یہ نہیں دینے والے ہیں, تیسری نہیں منگوائی ہے. تو حسن بھائی ہمارے ساتھ ہی کھا لیں گے. یہ ورژن سے ہم نے منگوایا ہے پورا فل, مطلب فل چکن کا چرغا بنوا کر, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہو یہ دا رزق بریانی اینڈ پلاؤ کی بریانی ہے اور سامنے ان کی رکھی ہوئی ہے شامی. ہمارے پاس نان سامنے رکھے ہوئے ہیں لیکن وہ آپشنل ہیں, ہم کھائیں یا نہ کھائیں کچھ پتہ نہیں ہے ان کا. تو یہ ایسے ہی کھائیں گے. کیسے اسے بھائی ایسے ہی کھائیں گے؟ تو شروع کریں اسے بھائی, لے کر دیں شروع. کس آج زوروں کی بھوک لگی ہوئی ہے مجھے تو, میرا اسے بھائی ہاتھ کانپ رہے ہیں. تو چلیں شروع کریں. چلے وقاص بھائی لے. مجھے کہیں پر لے پیس نہیں نظر آ رہا. رہتا وغیرہ ہمارے پاس رکھا ہوا ہے, میرے پاس بھی یہ رکھا ہوا ہے, میرا بھی رکھا ہوا ہے. یہ رہتا وغیرہ کہاں آپ جا رہے ہو؟ یہ پیچھے میں اس کے لیگ پیس ڈھونڈ رہا ہوں وقاص بھائی. ان کے لیگ پیس نہیں تھے بریانی کے. میں بریانی کے اندر بوٹیاں, سامنے بوٹیاں رکھی ہوئی ہیں بریانی کی اپنا. تو چلیں اسے شروع کر دیں وقاص بھائی, شروع کر دیں بس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع. یہ بھائی اپنا, بھائی میں لے رہا ہوں چیسٹ لیگ. میں بھائی لے رہا ہوں اپنا چیسٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بھائی ڈرنک تو ڈالی نہیں آپ نے. اچھا جی ڈرنک ہم نے ڈال لی ہیں, یہ دیکھ رہے ہو. اور وقار بھائی نے پتہ کیوں چھوٹا لیا ہے؟ یہ ہر بار کہنا ہے. صاحب بھائی یہ وہیں پہ رکھیں, یہاں پہ جگہ نہیں ہے. چلے بھائی اس کو سائڈ پر رکھ لیتے ہیں. اب آئے گا مزہ صاحب بھائی کھانے کا. جو اوپر سے پلے ڈرنک کے لیگ پیس بھائی یہ گا. اوئے ہوئے ہوئے شامی پر بھی ساتھ گیا ہے. صاحب بھائی بہت ہی اسپائسی ہے اور مزہ. میں نے بھی لیگ پیس لیا ہے چرغے کا. حسن بھائی اس کو ادھر کرو آپ. بھائی اپنے پاس یہ شامی بھی رکھی ہوئی ہے اور اس کو بریانی کے ساتھ چیک کرتے ہیں بھائی. پاگل نہ کہنا, بس چیک کر رہے ہیں بس. یہ بھائی اوپر رکھا. اسپائسی چرغا, اسپائسی مزے کا بنا ہوا ہے چرغا جو ہے نا. سلاد بھی ہے اپنی, یہ ہے نا رہتا. میرے آگے بھی ڈالتے جائیں. یہ لے حسن انجوائے کر. یہ ایک بڑا سا بائٹ اپنا شامی کے ساتھ, یہ دیکھ رہے ہو بھائی. اوئے ہوئے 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 بھائی اچھا بھائی یہ ہے جو اپنی بریانی کے ساتھ پوک ہے, وہ ٹرائی کر لیتے ہیں بھائی. وقاص بھائی بریانی تو ظالم بنی ہوئی ہے. اچھا ہر چیز ڈالنے میں صاحب بھائی. ارے تھوڑے نان رکھے ہوئے ہیں, یہ میں ذرا شامی کے ساتھ چیک کر لوں نان کو. تو یہ بڑا سا بائٹ دیکھ رہے ہو اور یہ رائتا. اوئے ہو مزے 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 مزے. اچھا بھائی یہ لیا اپنا رہتا اور شامی فل ایسے ڈبو کرنا. تو ہر چیز اسپائسی رکھی ہوئی ہے اوقات بھائی.
بریانی بھی اسپائسی ہے اور وہ بھی اسپائسی ہے چرغہ. شامی میں نے ابھی تک ٹرائی نہیں کی. بھائی ہٹ جاؤ, رہتا انکمنگ. مجھے رہتا بڑا اچھا لگ رہا ہے صاحب. بھائی آج ہر چیز اعلیٰ ہے, کمال بریانی کمال کی اور یہ چرغہ کمال کا. اوہ بھائی صاحب اس کو پہلے ایک بائٹ لے لینا بھائی. یہ دیکھیں شامی بھی کمال دے گا بھائی, ایسے بڑا سا بائٹ. اپنا بھائی بریانی والی بوٹی لے لیتا ہے. پورا حسن دیکھ سامنے والی جگہ دیکھ, پوری خالی کر دیا میں. صاحب بھائی زیادہ تیز جا رہا ہے. بھائی رائتا ختم ہوتا جا رہا ہے. یہ انجوائے کریں. چرغا لے لیتا ہے اور اس کو بھی بریانی کے ساتھ, سب کچھ بریانی کے ساتھ ٹرائی کرنا بھائی. یہ میں نے بریانی کے ساتھ ٹرائی کیا صاحب, یہ بڑا اچھا لگ رہا تھا بریانی کے ساتھ. میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے, مجھے چھٹی دے رہا. صبح سے ویڈیو شروع ہوئی ہے ایک ہی لفظ آ رہا آدھا. نہیں صاحب آج چیزیں کمال ہیں. اینڈ کر دیا انہوں نے کافی. سائڈ میں ہمارے پاس یہ رکھی ہوئی ہے اپنا سلاد, میں یہ ڈالوں آپ لوگوں کو. ہاں یہ تو ہم بھول ہی گئے, میرے پاس تھوڑی سی رکھی ہوئی ہے میں وہی لے لیتا ہوں. یہ نا سر بھائی صاحب, مجھے چربے کا نا اپنا لیگ پیس اور تھائی زیادہ پسند آ رہا ہے. پرفیکٹ پکے ہوئے ہیں, تھوڑا لیگ کی طرف کمپرومائزڈ ہے. میں تو جہاں سے کھا رہا ہوں کافی مجھے مزہ آ رہا ہے. میں اور بریانی کے ساتھ کھا رہا ہوں. آپ چیسٹ پیس زیادہ کھاتے ہوئے ایسا ہو رہا ہے صاحب بھائی. اور میں رائے تو ختم ہو رہا ہے, سامنے رکھا ہوا ہے. کیا لے بس ہے بولنا بھائی ہو تو ایسا. ہاں بھائی ہو تو ایسا زبردست. یہ وقال بھائی بریانی کی ابھی بوٹیاں رکھی ہوئی ہیں, ہم لوگ چرغے کی کھا رہے ہیں. چرغے کی زیادہ حالات لگ رہے ہیں. یہ تھائی ہے بھائی, مجھے جو مزہ یہ لیگ اور تھائی میں آ رہا ہے نا آئے ہیں. میری ڈرنک ہو گئی بھائی ختم.
मेरी ड्रिंक हो गई खत्म कर भाई एक गरम मसाला साइड पे कर लेते हैं बिरयानी तो भाई ख़त्म ही हो गई है बस बच गया तो ये अपना पीस अरे नान रखे हुए हैं हमने हाथ भी नहीं लगाया हाँ बिरयानी ने ही मज़े दिला दिया वो काबे आपने खाया सिर्फ मेरे ख्याल से एक सब दी एंड करें दी एंड करें काबे तो ये इंशाल्लाह आप लोगों को मिलता है अगली वीडियो में तब तक के लिए दो में याद रखिएगा खुदा हाफिज़